बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। फैसलाबाद से रिपोर्ट राना बशर अली। एसएसपी ऑपरेशंस फुरकान बिलाल ने थाना सतियाना का सरप्राइज विजिट किया। थाने के फ्रंट डेस्क, रिकॉर्ड हवालात और बिल्डिंग्स थाना समेत तमाम मुतलका अमूरात का तफसीली जायजा लिया। पेंडिंग दरख्वास्तों और पेंडिंग चालान को जल्द यकसू करने की हिदायत। अवाम की शिकायत और इनके बरवक्त अजाले के लिए सर्विस डिलीवरी में मजीद बेहतरी लाई जाएगी। अवाम को इंसाफ की फराहमी के लिए थाना एक बुनियादी यूनिट है। मजीद बेहतरी के लिए फौरी इक़दाम किए जाएँ। फुरकान बिलाल, शहरियों की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ करना पुलिस की अवलीन जिम्मेदारी है। इस मकसद के लिए तमाम वसाइल बेकार लाए जाएँ। थाना में आने वाले शहरियों के साथ खुश अखलाक़ी से पेश आया जाए और थाने की सतह पर इनके मसाइल के हल को यकीनी बनाया जाए। ननकाना साहिब वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की हिदायत पर ननकाना साहिब में लोगों की जायदादों का तहफ़्फ़ुज़ डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी के फैसलों पर अमल दरामद तेज कर दिया गया है। तहफ़्फ़ुज़ मलकियत ऑर्डिनेंस के तहत मुतासरीन को ज़रई अराज़ी और घरों के कब्जे वापस दिलवाने का सिलसिला जारी है। तीनों तहसीलों में असिस्टेंट कमिश्नर्स की सरबराही में ऑपरेशन टीमें कब्जा ग्रुपों के खिलाफ मुतहरिक। असिस्टेंट कमिश्नर ननकाना ने तहसील के मुख्तलिफ इलाकों में नाजायज़ काबिज़ीन के खिलाफ कार्रवाई करते हुए 7 मुतासरीन को वागुज़ार करवा दिया। असिस्टेंट कमिश्नर शाहकोट ने दौरान ऑपरेशन 5 मुतासरीन को कब्जा हवाले किया। असिस्टेंट कमिश्नर सांगला हिल सामा मानत ने दौरान ऑपरेशन 5 मुकामात से नाजायज़ काबिज़ीन से कब्जा वागुज़ार करवाया। गुज़िश्ता रोज़ डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी ने 17 मुतासरीन के हक में फैसले सुनाए थे। तहसील इंतजामिया ने कमेटी के फैसलों पर अमल दरामद करते हुए आज तमाम मुतासरीन को कब्जे वापस दिलवा दिए। हुकूमत पंजाब की हिदायत पर शहरियों की जायदादों पर गैर कानूनी कब्जे वापस दिलवा रहे हैं। जिला भर में शहरियों की जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ और हक की मलकियत के लिए मुतहरिक है। वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ की हिदायत पर पुलिस की मावनत से नाजायज़ काबिज़ीन से कब्जे वागुज़ार करवा रहे हैं। कब्जा वागुज़ार कमेटियां दरख्वास्तों का फैसला 90 दिन के अंदर करने की पाबंद है। खबर शामिल करते हैं लाहौर से। हमारे नुमाइंदे मुबशर कामियाना की रिपोर्ट के मुताबिक सनती मजदूर इत्तेहाद यूनि पाकिस्तान इंटरनेशनल लिमिटेड और पैकेजेस ग्रुप के अहदेदारान, जिसमें CBA यूनियन के सदर कैसर नवाज और अब्दुलस्तार चीमा शाहिद अली शाह ने सेक्रेटरी वर्कर्स वेलफेयर फंड्स जुल्फ़कार अहमद से मेंबर गवर्निंग बॉडी वर्कर्स वेलफेयर फंड इस्लामाबाद और पैकेजेस ग्रुप के जनरल सेक्रेटरी शेख मोहसिन इलियास की क़यादत में मुलाकात की। तमाम अहदेदारान ने शेख मोहसिन इलियास को गवर्निंग बॉडी वर्कर्स वेलफेयर फंड का पंजाब से मेंबर नामजद होने पर वफाकी वजीर चौधरी सालिक हुसैन का शुक्रिया अदा किया। नुमाइंदा वफ़द ने सेक्रेटरी वर्कर्स वेलफेयर फंड जुल्फ़कार अहमद और डायरेक्टर लीगल फैसल तारिक को यादगारी शील्ड भी पेश। शेखपुरा ज़ुबैर अहमद सिद्दीकी से वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ की जानिब से रोड इस्तेमाल के दौरान इंसानी जानों के बचाव के लिए बड़ा इक़दाम और ज़िला भर में ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ बड़े क्रैकडाउन का आगाज़। हुकूमत पंजाब की जानिब से ट्रैफिक कवानीन में तरमीम के बाद ट्रैफिक कवानीन तरमीम करके अब इसको बाकायदा जुर्म में तब्दील कर दिया गया है। नए ट्रैफिक कवानीन से आगाही मुहिम का सिलसिला जारी है। इस सिलसिले में DPO शेखुपुरा की ख़ुसूसी हिदायत पर SP हेडक्वार्टर शेखुपुरा मोहम्मद नबील खोकर ने पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज शेखुपुरा का विजिट किया। वहाँ पर तलबा को ट्रैफिक के नए कवानीन की खिलाफ वर्जी और ट्रैफिक रूल्स पर अमल दरामद करके अपनी और रोड इस्तेमाल करने वाले दूसरे अफराद की ज़िंदगियों को महफूज बनाने के मुतालिक तफसील से आगाह किया। SP हेडक्वार्टर मोहम्मद नबील खोकर ने तलबा को बताया है कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने तालिब इल्मों पर FIR के इंदराज को रोक दिया है। आप लोग खुद भी अपने इर्द गिर्द लोगों, फैमिली मेम्बर्स को भी ट्रैफिक रूल्स में अमल दरामद करके अपनी और दूसरों की जान को महफूज बनाने में पुलिस का साथ दें। नए कवानीन पर अमल दरामद करवाने के लिए ट्रैफिक पुलिस, ज़िले पुलिस पूरी तरह मुतहरिक है। DPO बिहाड़ी मोहम्मद अफजल की हिदायत पर ट्रैफिक कवानीन से मुतालिक जिला भर में आगाही मुहिम जारी है। बिहाड़ी से खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे अख्तर अली शेख। ट्रैफिक पुलिस बिहाड़ी की जानिब से ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद यकीनी बनाने और शहरियों में शऊर उजागर करने के लिए खुसूसी आगाही मुहिम जारी है। तालीमी इदारों में तलबात को ओवर स्पीडिंग, हेलमेट और सीट बेल्ट के इस्तेमाल जबकि कम उम्र ड्राइविंग के नुकसानात से मुतालिक आगाही लेक्चर्स दिए गए। ट्रैफिक एजुकेशन यूनियन की जानिब से मुख्तलिफ तालीमी इदारों में ट्रैफिक कवानीन की आगाही के हवाले से लेक्चर का इनेकाद। DSP हेडक्वार्टर नदीम इकबाल और इंस्पेक्टर मुबशर हुसैन की जानिब से रोड यूजर्स को ट्रैफिक कवानीन की आगाही के हवाले से लेक्चर्स दिए गए। पुलिस की जानिब से शहरियों को बताया गया है कि ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद ही महफूज सफ़र की ज़मानत है। महफूज ड्राइविंग, महफूज सफ़र। खबर शामिल करते हैं हमारे तहसील नुमाइंदे लाला सैफ हाकिम चीना की रिपोर्ट के मुताबिक तलम्बा नौजवान सियासी समाजी शख्सियत मोहम्मद अहमद इस्माइल चीना रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो गए। शादी की रंगारंग पुरवकार तकरीब चीना हाउस इनके रहायशगाह पर मुनक्किद हुई। तकरीब में आने वाले मेहमान खुसूसी का शानदार इस्तकबाल किया गया। तकरीब में हाजी मोहम्मद तारिक खान, मोहम्मद जुल्फ़कार सुखेरा, मोहम्मद फयाज सुखेरा, हाजी मंजूर, हाजी गुलाम शबीर, मोहम्मद अकरम भट्टी, मोहम्मद बशीर चीना, महबूब हाकिम चीना, लाला उमर सैफ चीना, नईम अब्बास चीना, खानेवाल मोहम्मद वसीम चीना, तलम्बा मोहम्मद सफ़ी, मोहम्मद भट्टी, मोहम्मद
بلال بھٹی، مصطفیٰ بھٹی، مرتضیٰ بھٹی، امجد بھٹی، عمران بھٹی، اقرا بھٹی، افتخار بھٹی، استاد راؤ، مختار احمد سردار الیاس ٹوکر، محمد طارق گیلیوال، رانا محمد لیاقت، رانا محمد اسماعیل غازی، پاندا رانا، صداقت حسین، انصر بھٹی سمیت سیاسی سماجی شخصیات، تاجر برادری، وکلا برادری، صحافی برادری، مذہبی شخصیات سمیت اہل علاقہ اور چینا برادری کی کثیر تعداد میں شرکت۔ دلہا محمد احمد اسماعیل چینا کو ازدواجی زندگی کی مبارکباد اور نئے نویلے جوڑے کے لیے نیک تمناؤں اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ بعد ازاں میزبان حاجی محمد اسماعیل چینا آنے والے تمام معزز مہمانوں کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اکاڑا سید ریاض احمد سے۔ شادی کا جھانسہ دے کر خاتون سے زیادتی کرنے والا ملزم گرفتار۔ بصیرپور کے رہائشی امتیاز احمد نے چنگی امر سدھو لاہور کی خاتون کو شادی کا جھانسہ دے کر دیپال پور بلوایا اور باش نوجوان نے ساتھی کی مدد سے خاتون صبا بی بی کو زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ تھانہ سٹی دیپال پور میں مقدمہ درج، ملزم گرفتار۔ لڈن ضلع وہاڑی، معذور بچوں کی فریاد، قبضہ مافیا کے خلاف انصاف کا مطالبہ۔ لڈن ضلع وہاڑی میں غریب اور معذور بچوں کے والدین نے باثر افراد کے مبینہ ناجائز قبضہ اور دھوس دھاندلی کے خلاف شدید احتجاج کیا ہے۔ متاثرہ خاندانوں کا کہنا ہے کہ ان کی ملکیتی زمین پر اثر و رسوخ رکھنے والی شخصیات قبضہ کرنا چاہتی ہے، جبکہ وہ اپنی بے بسی کے باعث کسی قسم کی مزاحمت نہیں کر سکتے۔ شدید مالی مشکلات سے دوچار ان خاندانوں نے بتایا ہے کہ انہوں نے کئی بار درخواستیں دی لیکن ابھی تک انصاف نہیں ملا۔ متاثرین نے حکومت پنجاب، ڈی سی او وہاڑی، کمشنر ملتان اور وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز سے فوری نوٹس لینے کی اپیل کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ قبضہ مافیا انہیں دھمکیاں دیتا ہے اور معذور بچوں کا مستقبل داؤ پر لگا ہوا ہے۔ متاثرہ خاندانوں نے مطالبہ کیا ہے کہ انہیں تحفظ فراہم کیا جائے، انصاف دلایا جائے تاکہ وہ باعزت اور محفوظ زندگی گزار سکے۔ اسلام آباد احمد پرویز وڑائچ نے جمہوریہ شام پر اسرائیلی حملے کی شدید مذمت کرتے ہوئے اسے شام کے امن استحکام کو غیر مستحکم کرنے کی کوشش قرار دیا ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ شام کی خود مختاری پر بار بار کی جانے والی اسرائیلی خلاف ورزیوں اور شام کے سرحدی دیہاتوں اور علاقوں کے خلاف جاری اسرائیلی مجرمانہ طرز عمل سے نمٹنے کے لیے تمام متعلقہ بین الاقوامی قراردادوں اور عالمی قوانین پر عمل درآمد کرائے تاکہ شامی عوام کی خود مختاری اور سلامتی کو یقینی بنایا جا سکے۔ انہوں نے غزہ، غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر تسلط مقبوضہ جموں کشمیر، لبنان، عراق، شام کے حالیہ واقعات سمیت ایران اور قطر پر حملوں کا ذکر کرتے ہوئے کہا ہے کہ مسلم دنیا کو بالخصوص اور باقی دنیا کو بالعموم بے شمار چیلنجز کا سامنا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ امت مسلمہ مشترکہ عقائد اور ایمان کی بنیاد پر متحد ہے۔ امت مسلمہ متحد ہو کیونکہ یہ مسلم دنیا کو درپیش تمام مسائل کا حتمی حل متحد و منظم ہونے میں ہے۔ بہاولپور سے خبر شامل کرتے ہیں بیورو چیف محمد مبشر مغل سے۔ عوام دوست پریس کلب بہاولپور کے وفد نے اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کی میڈیا ڈائریکٹر شہزاد احمد سے اہم ملاقات کی۔ وفد کی قیادت عوام دوست پریس کلب کے صدر محمد انور مغل نے کی، جبکہ وفد میں جنرل سیکرٹری لالا اکبر بھٹی، نائب صدر عطا بلال، انفارمیشن سیکرٹری محمد مبشر مغل اور وائس چیئرمین الیکشن کمیٹی ظفر عزیز خان بھی شامل تھے۔ ملاقات کے دوران میڈیا سے متعلق باہمی تعاون، صحافتی سرگرمیوں کے فروغ پر گفتگو ہوئی۔ میڈیا ڈائریکٹر شہزاد احمد نے وفد کا خیر مقدم کرتے ہوئے صحافتی فلاح بہبود کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے۔ صدر محمد انور مغل نے کہا ہے کہ عوام دوست پریس کلب کا مقصد نوجوان صحافیوں کی پیشہ ورانہ تربیت اور مثبت صحافت کو فروغ دینا ہے، جس کے لیے جامعات اور اداروں کے ساتھ رابطہ انتہائی اہم ہے۔ ملاقات خوشگوار ماحول میں اختتام پذیر ہوئی۔ خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے۔ ہمارے نمائندے رانا عمران کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا وژن سڑکیں بحال، پنجاب خوشحال۔ ڈپٹی کمشنر وہاڑی خالد جاوید گرایا نے زیر تعمیر وہاڑی ملتان روڈ کا وزٹ کیا۔ انہوں نے موقع پر جا کر وہاڑی ملتان روڈ کی تعمیراتی کام کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر وہاڑی خالد جاوید گرایا کو ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ مظفر خان نے پروجیکٹ کی تعمیراتی کام بارے تفصیلی بریفنگ دی، جس پر ڈپٹی کمشنر خالد جاوید گرایا نے وہاڑی ملتان روڈ کی مقررہ مدت میں تکمیل یقینی بنانے کی ہدایت کی اور کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے وژن کے مطابق وہاڑی ملتان روڈ کی مقررہ مدت میں تکمیل اولین ترجیح ہے۔ وہاڑی ملتان روڈ کے ضلع وہاڑی کے سیکشن 61 کلومیٹر پر 15 ارب روپے کی لاگت آئے گی۔ وہاڑی ملتان روڈ پنجاب کا پہلا ڈسٹ فری روڈ ہوگا۔ آبادی والے مقامات پر سڑک کے دونوں طرف نکاسیاب کا بہترین نظام بنایا جا رہا ہے۔ وہاڑی ملتان روڈ کی تعمیر سے ایک درینہ مسئلہ حل ہونے سے لوگوں کو آمد و رفت میں آسانی ہوگی۔ ڈپٹی کمشنر نے مزید کہا کہ سڑک کے اطراف اربن ایریا میں ٹف ٹائلز لگائی جائیں، سڑک کے اطراف میں شجرکاری اور گرین بیلٹس بنائے جائیں۔
अब चलते हैं कमालिया की तरफ। मरकजी अंजुमन ताजरान कमालिया के ज़ेरी तंजीम डिस्ट्रीब्यूटर ट्रेड यूनियन का माहाना इजलास मुकामी होटल में मुनक्किद हुआ। इजलास की सदारत सदर ट्रेड यूनियन शेख नदीम हुसैन ने की। इजलास के मेहमान खसूसी सदर मरकजी अंजुमन ताजरान कमालिया सैयद अकबर अली शाह, जनरल सेक्रेटरी मरकजी अंजुमन ताजरान कमालिया चौधरी शहबाज अली, साबिक जनरल सेक्रेटरी कमालिया बार एसोसिएशन सरदार अब्दुर्रहमान डोगर और उमर फारूक सुल्तानी थे। इजलास में डिस्ट्रीब्यूटर ट्रेड यूनियन के दरपेश मसाइल पर तफसीली गुफ्तगू की गई और इनके हल के लिए इकदाम का जायजा लिया गया। इजलास में फैसला किया गया कि यूनियन के मेंबरान में मजीद इजाफा किया जाएगा और डिस्ट्रीब्यूटर के मसाइल के लिए फौरी इकदाम किए जाएंगे। इजलास में सरपरस्त आला हाजी मोहम्मद सलीम ट्रेडर चेयरमैन हाजी चौधरी सुहेल फारूक कॉरपोरेशन वाइस चेयरमैन हाजी अब्दुल अजीज, सदर शेख मोहम्मद नदीम हुसैन शेख ट्रेडर, जनरल सेक्रेटरी चौधरी मोहम्मद शफीक सलमान ट्रेडर, सीनियर नायब सदर बाबा मोहम्मद अरशाद कादरी ट्रेडर, नायब सदर मोहम्मद आबिद अली कोलगेट डिस्ट्रीब्यूटर, नैब सदर मलिक मोहम्मद गुफार मलिक ट्रेडर, नैब सदर मोहम्मद इब्राहिम एजे ट्रेडर, नैब सदर मोहम्मद शहजाद, ज्वाइंट सेक्रेटरी मोहम्मद नदीम, डिप्टी जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद उमर, मीडिया कोऑर्डिनेटर मलिक उमर फारूक सुल्तानी, नायब सदर सुल्तान मार्केट कमालिया समेत दुकानदारों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। बादशाह मुल्क और कौम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दुआ भी की गई। खबर शामिल करते हैं खानेवाल से हमारे रिपोर्टर डॉक्टर हबीब कमर चौधरी से। मियां चन्नू के इलाका वजियावाला अड्डा की रिहायशी अनीला ने इल्ज़ाम आयद किया है कि मेरे साबिका शोहर ससुर और देवरों ने मेरे बच्चों के घर और रकबा पर ज़बरदस्ती कब्जा कर लिया है। अनीला बीबी ने बताया है कि ये रकबा मेरे बच्चों के नाम कोर्ट के ऑर्डर से डिग्री इंतकाल हुआ है, जिसके तमाम तर सबूत मेरे पास हैं। मियां चन्नू कोर्ट बेल्फ के जरिए से मुझे कब्जा दिलवाया गया था, जिसे बाद में मेरे साबिका शोहर ससुर शबान महमूद अल्लाह दित्ता वगैरह ने ज़बरदस्ती दीवारें गिरा कर कब्जा कर लिया है। अनीला बीबी ने दरख्वास्त थाना झबकला को भी गुजारी है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। अनीला बीबी ने डीपीओ खानेवाल से कार्रवाई का मुतालबा किया है। विहाड़ी नुमाइंदा आसिफ की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ विहाड़ी मोहम्मद अफजल की हिदायत पर ट्रैफिक कवानीन से मुतालिक जिला भर में आगाही मुहिम जारी। ट्रैफिक पुलिस विहाड़ी की जानिब से ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद यकीनी बनाने और शहरियों में शौर उजागर करने के लिए खुसूसी आगाही मुहिम जारी है। तालीमी इदारों में तलबात को ओवर स्पीडिंग, हेलमेट और सीट बेल्ट के इस्तेमाल जबकि कम उम्र ड्राइविंग के नुकसानात से मुतालिक आगाही लेक्चर्स दिए गए। ट्रैफिक एजुकेशन यूनिट के जानिब से मुख्तलिफ तालीमी इदारों में ट्रैफिक कवानीन के आगाही के हवाले से लेक्चर्स का इनेकाद DSP हेडक्वार्टर्स नदीम इकबाल और इंस्पेक्टर मुबशर हुसैन की जानिब से रोड यूजर्स को ट्रैफिक कवानीन के आगाही के हवाले से लेक्चर्स दिए गए। पुलिस की जानिब से शहरियों को बताया गया है कि ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद ही महफूज सफर की जमानत है। फैसलाबाद हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद मजहर की रिपोर्ट के मुताबिक सिटी पुलिस ऑफिसर साहबजादा बिलाल उमर की पैरा मेडिकल कॉलेज में ट्रैफिक कवरीन के आगाही सेमिनार में शिरकत। इस मौके पर CTO फैसलाबाद नासिर जावेद, इंचार्ज तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ इंस्पेक्टर गुलनार और दीगर अफसरान ने शिरकत की। आगाही सेमिनार में तुलबा और तलबात के साथ साथ साजा की कसीर तादाद ने शिरकत की। CPO फैसलाबाद ने सेमिनार में ट्रैफिक कवानीन और दीगर मसाइल के हवाले से कानूनी मावनत रहनुमाई के मौज़ूआत पर ब्रीफिंग दी। शहरी ट्रैफिक कवानीन की पासदारी को यकीनी बनाएं और हेलमेट का इस्तेमाल मोटरसाइकिल सवारों के लिए बहुत ज़रूरी है। सेमिनार का मकसद स्टूडेंट्स और माशरे के दीगर अफराद को कवानीन के मुतालिक आगाही फराहम करना है। साहबजादा बिलाल उमर ट्रैफिक कवानीन की पासदारी से हादसात में मज़ीद कमी आएगी। खबर शामिल कहते हैं सखर से हमारे सिटी रिपोर्टर नईम गोरी की रिपोर्ट के मुताबिक आज सखर स्मॉल ट्रेडर्स एंड कॉटेज इंडस्ट्री के एक वफ्द ने ASP सिटी सहीब से इनके दफ्तर में मुलाकात की। मुख्तलिफ ताजर तंजीमों के रहनुमा वफ्द में शामिल थे। दौरान गुफ्तगू सदर अंजुमन ताजरान बंदर रोड और चेयरमैन आल सखर स्मॉल ट्रेडर्स एंड कॉटेज इंडस्ट्री नाजिमुद्दीन शेख ने शहर में ट्रैफिक जाम के मसाइल पर तफसीली तबादला ख्याल किया और इनके हल के लिए इकदाम किए जाने पर जोर दिया। ASP कैप्टन सहीब ने इन मसाइल के हल के लिए अपने भरपूर ताउन का यकीन दिलाते हुए कहा कि पुलिस और अवाम के दरमियान बाहमी ताउन ही बेहतरीन कारकर्दगी की जमानत है। दरियासना सदर अंजुमन ताजरान बंदर रोड नाजिमुद्दीन शेख ने ASP कैप्टन सहीब को अंजुमन ताजरान बंदर रोड तशरीफ लाने की दावत दी, जो उन्होंने बखुशी कबूल कर ली। अहमदपुर शर्किया का इलाका कोटला शेखा में भाई भाई की जान का दुश्मन बन गया। मोहम्मद हुसैन और अहले इलाका का कहना था कि अरसा 15 साल से ये रकबा अब्दुल मालिक से तबादला किया था, अब मेरे भाई गुलाम हुसैन मेरी ज़मीन पर कब्जा करना चाहता है। अहले इलाका ने डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर से नोटिस लेने का मुतालबा। मजीद हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं वकास बलोच। जी वकास, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त हम अहमदपुर शर्किया का इलाका थाना उशरीफ की हदूद कोटला शेखा में मौजूद हैं। यहाँ आपको बता चलूँ कि गुलाम हुसैन और मोहम्मद हुसैन जो दो भाई हैं, इनका ज़मीन की वजह से रात झगड़ा हुआ। मोहम्मद हुसैन का कहना है कि ये रकबा मेरा है और गुलाम हुसैन का कहना है ये रकबा मेरा है। जब हमारी टीम यहाँ पर तहकीकात करने के लिए पहुंची तो असल जो मालिक हैं, हम इनसे बात करेंगे। वो अब्दुल मालिक हैं जिन्होंने तबादला भी किया था। किन से तबादला किया था इनसे बात करेंगे।
بابا سی کی دن تو تبادلہ کی دعوت محمد حسین نال محمد حسین نال محمد حسین چوکار سا پہلے تبادلہ کی دعوت او 15 سال تھی گن تبادلہ سے اسلام ہون کاتے دی سے کو بہنی فیصلہ اسلامی کا دعوت اسلامی کا دیتے تھے غلام حسین کیوں جھگڑا کریں دے پتہ کئی گئی سب کو کیا پتہ بھی کیوں کرے دے تبادلہ نہ جائز جو تبادلہ کیتی تے جھگڑا کیتی تے ساڑی ہے ساری زمین ہونی ساری ہے صاحب تبادلہ کیتے تھے گلی جائے کو دے گئے سب اور دیتے تھی محمد حسین یا جا محمد حسین دیکھیے جی اس وقت جو زمین کے مالک تھے عبد المالک وہ ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے ان کی بات سنی ہے کہ محمد حسین کو ہم نے عرصہ 15 سال پہلے ہی تبدیل کیا تھا. یہاں پر محمد حسین کے بیٹے بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کریں گے. بھائی جان کیا آخر چاہو؟ بالکل سی جی میں چاچا سی فرمے دیکھن زمین سائنل واقعی تبادلہ کی تھی انہیں ساڈے گھر کو لگتی ساڈے گیٹ چ اساں انہیں کو زمین دیتی ہے, ان دے بدلے 4 کنال زمین اساں انہیں کو ادا کی ہے. انہیں سا کو 4 کنال تے تبادلہ کرتے اسٹام ہی کر دیا انہیں کو اساں انہیں کرتے انہیں سا کو اسٹام کر دے. چاچا کیا دے غلام حسین چاچا دے زمین میری ہے, وہ دے اے زمین میری ہے, زبردستی قبضہ کرن دے, پٹواری کو کھینڈے, گرداور کو کھینڈے, پیرا فورس کو کھینڈے, ساری فصل اکھاڑی نے سا گھر کہنا سے موجود. اساں سویرے پانی لائے تھے. ڈپٹی کمشنر صاحب کو کیا ڈپٹی کمشنر صاحب ساری تے یا انہیں التماس ہے ان دا حق دا فیصلہ کریں زمین حق کا فیصلہ کیا جائے. ڈپٹی کمشنر بھاولپور اور اسسٹنٹ کمشنر احمد پور شرقیہ اور تھانہ اشرف سے انصاف کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. اس وقت متاثرین ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ نے ان کی بات سنی ہے. جی سعودی عرب کے کاروباری شخصیات ذاکر خان اور زرین خان کی جانب سے پاکستان مسلم لیگ نون کے پارلیمانی سیکرٹری احسان الحق باجوہ کے اعزاز میں پروقار شیعہ کی تقریب کا انعقاد کیا گیا, جس میں سفارت خانہ کے ویلفیئر اتاشی سعید عزیز سمیت پاکستان مسلم لیگ نون کے عہدیداران نے بھرپور شرکت کی. سعودی عرب کے شہر ریاض سے عمیر احمد خلجی کی رپورٹ میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے احسان الحق باجوہ نے سعودی عرب میں خالد اکرم رانا کی کمیونٹی خدمات کو زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا. تقریب سے ملک منظور اور خالد اکرم رانا سلطان اور دیگر نے بھی اظہار خیال کیا اور کہا کہ مسلم لیگ نون سعودی عرب ہمیشہ پارٹی کے ساتھ کھڑی ہے. انہوں نے وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف اور قائد میاں نواز شریف کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ پارٹی کی مقبولیت میں اضافہ اوورسیز پاکستانیوں کے اعتماد کا نتیجہ ہے. تقریب کے دوران مسلم لیگ نون کے کارکنان نے تنظیمی معاملات پر تحفظات کا اظہار کیا, جس پر احسان الحق باجوہ نے یقین دہانی کرائی. اوورسیز چیپٹر میں جلد اہم تبدیلیاں متوقع ہیں تاکہ تنظیمی ڈھانچے کو مزید فعال اور مؤثر بنایا جا سکے. میلسی ہمارے رپورٹر شیخ سعید احمد کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر وہاڑی خالد جاوید گرایا کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی اجلاس منعقد ہوا. سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر فہد وحید نے طبی سہولیات کی فراہمی, ادویات کی دستیابی اور دیگر انتظامی امور بارے بریفنگ دی. ڈپٹی کمشنر خالد جاوید گرایا نے اسپتالوں میں طبی سہولیات کی فراہمی بہتر بنانے اور ڈاکٹرز اور اسٹاف کی حاضری اور ڈیوٹی سسٹم کی سخت مانیٹرنگ کا حکم دیا. ڈپٹی کمشنر وہاڑی خالد جاوید گرایا نے کہا ہے کہ عوام کو معیاری اور بہترین طبی سہولیات فراہم کرنے کا عزم ہے. ہسپتالوں میں بہترین سروس ڈیلیوری اولین ترجیح ہے. ڈاکٹر اور اسٹاف مریضوں سے حسن سلوک سے پیش آئیں. سرکاری اسپتالوں میں عام لوگ علاج کے لیے آتے ہیں. عام لوگوں کی خدمت کرنا بہت بڑی نیکی ہے. ہیلتھ سسٹم میں بہتری کے لیے افسران خود وزٹ کریں. سرکاری اسپتالوں میں مفت ادویات کی فراہمی یقینی بنائی جائے. ہسپتالوں میں علاج معالجہ ادویات کی فراہمی اور صفائی ستھرائی پر خصوصی توجہ دی جائے. ڈپٹی کمشنر نے مزید کہا کہ ڈی ایچ کیو اسپتال وہاڑی کی حالت بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اسپتالوں میں بیڈ شیٹس روزانہ تبدیل کی جائیں. اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل غلام مرتضیٰ, ڈی ایچ اوز ڈاکٹر محمد فاضل, ڈاکٹر احمد نواز ایم ایس ڈی ایچ کیو اسپتال, ڈاکٹر احمد فراز ایم ایس ڈی ایچ کیو اسپتال بورے والا, ڈاکٹر عمران بھٹی ڈپٹی ڈائریکٹر پبلک ریلیشنز میاں نعیم, عاصم ایم ایس ڈی ایچ کیو اسپتال میلسی, ڈاکٹر نوید ڈرگ انسپیکٹر اور دیگر افسران موجود تھے. خبر شامل کرتے ہیں کمالیہ سے. ہمارے نمائندہ عمران مغل کی رپورٹ کے مطابق کمالیہ ڈپٹی کمشنر ٹوبا ٹیک سنگھ عمر عباس میلہ نے شہر کے مختلف پارکس کا تفصیلی جائزہ لیا. اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر اقرا ناصر اور چیف آفیسر علی رضا بھی موجود تھے. ڈپٹی کمشنر نے پارکس میں کی جانے والی ڈیولپمنٹ اور سہولیات کی بہتری پر اظہار اطمینان کیا اور متعلقہ افسران کو ہدایت کی ہے کہ شہریوں کے لیے مزید سہولتیں فراہم کرنے کے لیے اقدامات جاری رکھے جائیں. انہوں نے کہا کہ شہریوں کی تفریح, کھیل اور صحت کے لیے پارکس کی اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کی مناسب دیکھ بھال اور وقتاً فوقتاً اپڈیٹ ضروری ہے. ڈپٹی کمشنر نے پارکس میں موجود گرین بیلٹس, کھیل کے آلات, واکنگ ٹریک اور دیگر سہولیات کا بھی معائنہ کیا اور کہا کہ ان کی دیکھ بھال اور حفاظت پر خصوصی توجہ دی جائے. انہوں نے مزید کہا کہ شہریوں کی آسانی اور معیاری زندگی میں بہتری کے لیے ایسے اقدامات نہ صرف ماحول کو بہتر بنائیں گے بلکہ شہر میں صحت مند تفریح کے مواقع بھی
بڑھائیں گے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر اور چیف آفیسر نے پارکس کی موجودہ حالت اور مستقبل میں ترقیاتی منصوبوں کی تفصیل پیش کی۔ ڈپٹی کمشنر نے اختتام پر کہا کہ شہریوں کی سہولت اور خوشحالی کے لیے مزید اقدامات کیے جائیں گے اور تمام پارکس کی مناسب دیکھ بھال مستقل بنیادوں پر جاری رکھی جائے گی۔ بہاولپور سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندہ سید نعیم شاہ سے۔ بہاولپور چولستان یونیورسٹی میں ورلڈ فشرز ڈے کے موقع پر سیمینار کا انعقاد۔ چولستان یونیورسٹی آف ویٹرنری اینڈ اینیمل سائنسز بہاولپور میں شعبہ زوالوجی کے زیر اہتمام ایک روزہ سیمینار منعقد ہوا۔ تقریب میں وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد مظہر ایاز نے خصوصی شرکت کی۔ انہوں نے مچھلی کی صحت، ایکویکلچر اور فشریز سیکٹر میں کاروباری مواقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جدید تحقیق، سائنسی آگاہی اور عملی تربیت نوجوانوں کے لیے روشن مستقبل کی بنیاد رکھتی ہے۔ سیمینار میں ماہرین ڈاکٹر خالد عباس اور ڈاکٹر محمد لطیف نے فش سکن میوکس کی سائنسی اہمیت، بیماری پیدا کرنے والے مائکروبس کے خلاف دفاعی کردار اور جدید تحقیق پر تفصیلی لیکچرز پیش کیے۔ آرگنائزر ڈاکٹر ہما ناز اور ان کی ٹیم نے سیمینار کو مؤثر انداز میں ترتیب دیا۔ تقریب میں ڈاکٹر فیصل صدیق، مختلف شعبہ جات کے فیکلٹی ممبران، ریسرچرز اور طلباء کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکا نے اس بات پر زور دیا ہے کہ اس نوعیت کی سائنسی سرگرمیاں طلباء کی عملی تربیت، تحقیقی صلاحیتوں اور پروفیشنل گرومنگ کے لیے اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ سیمینار میں ڈاکٹر کسور شاہ، وقاص اشرف، ڈاکٹر غفار، ڈاکٹر خالد عباس کے علاوہ درج ذیل معزز مہمانوں نے بھی شرکت کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں قومی دستک نیوز۔